रहीम अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। कान स्कूल एंड कॉलेज की ऑनलाइन क्लासेस में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हमने गुज़श्ता लेक्चर में मुंशी डिप्टी नज़ीर अहमद के नावल निगारी के हवाले से बात की थी और उनके एक नावल से इक़्तिबास पर हम बात कर चुके हैं। आज का जो हमारा लेक्चर है वो उर्दू के पहले बाकायदा अफसाना निगार मुंशी प्रेमचंद जो हैं उर्दू के पहले बाकायदा अफसाना निगार हैं। और गुज़श्ता लेक्चर में मैंने पहले बाकायदा नावल निगार के बारे में बताया था और पहले बाकायदा नावल निगार डिप्टी नज़ीर अहमद थे और अफसाना निगार जो हैं वो हैं मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद से कबल अफसाना निगार क्या आए थे या नहीं आए थे? पहला सवाल हमारा क्या है, क्या इससे पहले कोई अफसाना निगार नहीं था? जी हाँ, पहले अफसाना निगार मौजूद थे। राशिदुल खैरी जो थे वो भी अफसाना निगार थे, लेकिन कमियां कोताहियाँ उनके यहाँ मौजूद थी। जबकि उसके बाद जब आए सज्जाद हैदर यल्दरम आए अफसाना निगारी के मैदान में, लेकिन उनके यहाँ भी कमियां कोताहियाँ हमें नज़र आती हैं। तो उनके बाद फिर आए मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद जब आए और उन्हें तस्लीम कर लिया गया था, तनकीद निगार जो थे, उर्दू के तनकीद निगार जो थे, ये भी अंग्रेज़ी सिन्फ है। अफसाना जो है ये दरअसल अंग्रेज़ी सिन्फ है और शॉर्ट स्टोरी जिसे कहा जाता है। शॉर्ट स्टोरी इसे कहा जाता है और अंग्रेज़ी में शॉर्ट स्टोरी और उर्दू में ये अफसाना। ठीक है जी। तो जब ये अफसाना निगारी में इन्होंने पहला कदम रखा, अब हमें चाहिए पहले मुंशी प्रेमचंद के बारे में जाने, ये कौन थे और कहाँ से ये निकला है। मुंशी प्रेमचंद का जो असल नाम है वो है धनपत राय। क्या नाम है जी? धनपत राय। कलमी नाम इन्होंने इब्तिदा में नवाब राय इस्तेमाल किया, ठीक है जी, और फिर बाद में प्रेमचंद। मुंशी क्यों कहा जाता है? तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, फारसी फाजिल जो होता है उसे मुंशी कहा जाता है। फारसी फाजिल को क्या कहा जाता है? मुंशी कहा जाता है। और उर्दू फाजिल को अदीब कहा जाता है। अरबी फाजिल जो है उन्हें क्या कहा जाता है? उसे आलिम कहा जाता है या मौलवी। ठीक है जी, मौलवी। बहुत सारे नाम, बहुत सारे अदीबों राइटरों के बारे में आपने क्या देखा, उनके साथ मौलवी। लेकिन हमारा बर सग़ीर का जो ख़ित्ता है उसमें हमें जो मौलवी होता है उन्हें हम बाकायदा तौर पर, जिसकी दाढ़ी हो, सर पे इमामा हो, उन्हें हम क्या कहते हैं? मौलवी कहते हैं या मौलाना कहते हैं। लेकिन असल में अरबी जो फाजिल होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? मौलवी कहते हैं। ठीक है बेटा, अब आते हैं अपने लेक्चर की जानिब। और इससे पहले कि हज अकबर की तरफ आऊँ, पहले आपको बताता चलूँ कि मुंशी प्रेमचंद जो है उनके अफसाने में वतन परस्ती मौजूद है। ठीक है जी, क्योंकि 1857 के बाद इनका जो जन्म है 1880 में होता है। मुंशी प्रेमचंद का जन्म जो है वो 1880 में होता है। तो उस वक्त एक फ़िज़ा बनी होती है जंग आज़ादी, चूँकि गदर जिसे कहा जाता है, अंग्रेज़ों ने जिसे गदर का नाम दिया, मुसलमान और एले हिंद जो थे, हिंदुस्तान के रहने वाले जो थे, वो जंग आज़ादी से कहते हैं। तो एक फ़िज़ा थी, एक फ़िज़ा कायम थी, हर तरफ वो अलहदा वतन का मुतालबा किया जाता था। तो इन्होंने वतन परस्ती, अपने अफसानों में वतन परस्ती की तरफ तवज्जो दिलाई है। और सबसे अहम जो टॉपिक था उनका वो देहाती ज़िंदगी था। हमारे पाकिस्तान में अगर हम देख लें तो ये चीज़ देहाती ज़िंदगी पर या पंजाब की जो हालात थे उन पर ख़ास तवज्जो दिलाने वाला जो शख्स था अफसाने के मैदान में, वो अहमद नदीम कासमी था। लेकिन उस वक्त इब्तिदा में जब अफसाना जन्म ले रहा था बर सग़ीर पाको हिंद में, बर सग़ीर पाको हिंद में जब जन्म ले रहा था, इब्तिदा हो रही थी, तो उस वक्त कौन था? मुंशी प्रेमचंद ने देहाती ज़िंदगी पर बात की, देहाती ज़िंदगी के हवाले से बात की, साथ ही साथ गुर्बत और इफलास के हवाले से उन्होंने बात की। बहुत नुमाया अफसाने हैं। एक अफसाना जो है जो मुझे काफ़ी पसंद है और जिसको मद्देनज़र रखते हुए जब हम तनकीद करते हैं तो मुंशी प्रेमचंद की मंजर निगारी जो है, प्लाट जो है अफसाने का, जो किरदार निगारी है, किरदार भी बड़े जानदार हैं। कफन अफसाना जो है वो लाजवाब अफसाना है मुंशी प्रेमचंद का। यहाँ पर आज हम बात करेंगे
حج اکبر کے حوالے سے. حج اکبر جو ہے وہ منشی صابر حسین کے گھر سے شروع ہونے والی ایک کہانی ہے. ٹھیک ہے جی. منشی صابر حسین جو ہے ان کی آمدن جو ہے وہ بہت کم ہوتی ہے، لیکن ہائی سوسائٹی اور ہمارے ہاں جو سرکاری ملازمین وغیرہ جو ہوتے ہیں، مڈل کلاس کے لوگ دیکھا دیکھی میں ہم بہت ہی آگے ہیں. تو کیا ہوتا ہے دیکھا دیکھی میں ہم ایک دوسرے سے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. تو صابر حسین بھی اسی چیز کو مد نظر رکھ رہا ہوتا ہے. ان کا ایک چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے اور اس کے لیے ایک آیا رکھ لیتا ہے. وہ کس لیے کہ لوگ کیا کہیں گے، جو ہمارے آس پاس جو ہمارے خاندان والے ہیں وہ ہمیں بھی اچھے لوگ سمجھیں گے کہ یار یہ لوگ کیا ہیں، بڑے امیر کبیر ہیں. اپنا شمار امیروں میں کرانا. یہاں پر اپنی ایک بات یہ بھی ہے کہ اپنی حقیقت کو ہم کیا ہیں چھپا رہے ہوتے ہیں اور افورڈ نہیں کر سکتے، اخراجات ہم افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن کیا کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کے سامنے اوروں کو دکھانے کے لیے. تو یہ ایک بری عادت ہے، بری ہیبٹس ہیں. ان کو ہمیں کیا کرنا چاہیے، دور کرنا چاہیے. اپنی اصلیت جو ہے وہ سامنے لے کر آنی چاہیے. تو ان کے وہ جب آیا رکھتے ہیں، آیا ہے اور ان کا جو بیٹا ہے، ایک بیٹا ہوتا ہے، بیوی ان کی ہوتی ہے شاکرہ جن کا نام ہوتا ہے. تو شاکرہ جو ہے اس کا مزاج جو ہے وہ تلخ ہوتا ہے، بات بات پہ لڑنا جھگڑنا اس کی عادت ہوتی ہے. تو ایک دن کیا کر لیتی ہے، وہ آیا کو گھر سے نکال دیتی ہے. آیا کو جب گھر سے نکال لیتے ہیں تو بچہ جو ہوتا ہے اس کا نام نصیر رونا دھونا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ وہ مانوس ہو چکا ہوتا ہے. اس آیا کے ساتھ وہ مانوس ہو چکا ہوتا ہے. آیا کا نام عباسی، آئی تھنک عباسی جو ہے آیا کا نام ہے. بیوی کا نام جو ہے اس افسانے میں وہ شاکرہ ہے. اور صابر حسین، منشی صابر حسین یہ مالک ہوتا ہے. ٹھیک ہے. 4 کردار ہیں اس افسانے کے. افسانے کی ایک جو خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ اس کے کردار زیادہ نہیں ہوتے، جس طرح ہم ناولوں میں دیکھتے ہیں بہت سارے کردار ہوتے ہیں اور ساتھ میں ضمنی کردار بھی آ جاتے ہیں، وہ بھی موجود ہوتے ہیں. تو منشی پریم چند نے کیا دکھایا، ایک فیملی دکھائی ہے، ایک خاندان ہے. ان کی گھر میں ایک آیا ہوتی ہے جو بچے کی کیا کر رہی ہے، دیکھ بھال کر رہی ہوتی ہے. بیوی جو ہمارے بر صغیر میں جس کا نقشہ ہمیشہ تند، سخت، بد مزاج عورت کی شکل میں دکھایا گیا ہے، بات بات پر لڑنا جھگڑنا اور شک و شبہات کرنا. ٹھیک ہے جی. اب آیا جو ہے وہ بچے سے یعنی نصیر سے بہت پیار کرتی ہیں، لیکن اس پر کیا ہوتا ہے، بیوی جو ہے وہ شاکرہ کو ہر بار اس پر شک ہوتا ہے کہ نہیں یہ اپنے لیے کر رہی ہے، ہمیں دکھانے کے لیے کہ مجھے آپ کے بچے سے پیار ہے. دراصل ایسا نہیں ہے، وہ اپنے پیسے بچا رہی ہوتی ہے. عباسی جو ہے پیسے بچاتی ہیں بچے کے لیے، مٹھائی وغیرہ لے کر آتی رہتی ہے. لیکن دایا جو ہے یا آیا، ٹھیک ہے جی، بعض اوقات دایا لفظ استعمال ہوتا ہے، بعض اوقات آیا یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. تو وہ کیا کر رہی ہے، بچے کے لیے چیزیں لے کر آتی ہیں، بچہ پیار کرنے لگ جاتے ہیں. بچوں کی ایک سائیکی بھی یہاں پر نفسیات بھی اس میں شامل ہیں. تو وہ مانوس ہو جاتا ہے. جب شاکرہ نکال دیتی ہے عباسی کو، ویسے لڑائی جھگڑے ہوتے رہتے ہیں معمول کے مطابق، لیکن ایک دن وہ اسے گھر سے نکال دیتی ہے. بچہ رونا دھونا شروع کر دیتا ہے اور بلاخر بچہ جو ہے بہت زیادہ رونا شروع کر دیتا ہے، بیمار ہو جاتا ہے. مختلف آیات آتی ہیں، لیکن وہ کیا کر رہی ہوتی ہیں، وہ بچے کو سنبھال نہیں سکتی. اور ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ عباسی نے حج کی تیاری کی ہوتی ہے. وہ حج پہ جا رہی ہوتی ہے، ٹرین میں بیٹھنے ہی والی ہوتی ہیں کہ منشی صابر حسین اسے مل جاتا ہے. وہ تلاش میں ہوتا ہے کیونکہ وہ پریشان ہو چکا ہوتا ہے. شاکرہ جو ہے وہ بھی ہار مان چکی ہوتی ہے، فلہٰذا وہ پریشان جب ہو جاتا ہے، تلاش کر رہا ہوتا ہے کہ کہیں سے مل جائے دایا، وہ آیا اور میں لے جاؤں جس سے نصیر جو ہے دوبارہ سے مانوس ہو جائیں. اور انہیں وہ مل جاتا ہے، گھر لے کر آ جاتے ہیں. نصیر دوبارہ سے ٹھیک ہو جاتا ہے اور ایک دن صبح بیٹھے ہوتے ہیں اور عباسی جو ہیں وہ یہ بات کہتی ہیں کہ میرا حج رہ گیا ہے. اس پر منشی صابر حسین کہتا ہے کہ آپ کو اس کے بدلے میں حج اکبر کا ثواب مل جاتا ہے. اب یہ کیا ہے، یہ مکمل افسانے کا لب لباب تھا، یہ خلاصہ تھا. خلاصے میں 3-4 کردار بھی آپ کو دکھائے گئے، ان میں ہمارے جو معاشی صورتحال ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو دکھایا گیا. اس کا جو مشق ہے اس پر انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ کے ساتھ گفتگو ہوگی.